السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے. دوستو آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے شوہر کی وفات پر پڑھنے کی دعائیں. شوہر کی وفات پر پڑھنے کی دعائیں. حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا جس مسلمان پر کوئی بھی مصیبت آئے اور وہ وہی کہے جس کا اللہ نے اسے حکم دیا ہے, یعنی تو اللہ اس کو اس سے بہتر عطا فرماتے ہیں. یہ حدیث شریف صحیح مسلم حدیث نمبر 2126 میں موجود ہے. اب آتے ہیں دعائیں شروع کرتے ہیں, بلکہ دعا شروع کرنے سے پہلے اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. اب آتے ہیں پہلی دعا کی طرف. انا للہ و انا الیہ راجعون. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم اجرنی فی مصیبتی. اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها واخلف لي خيرا منها. ترجمہ: بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور بے شک ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں. اے اللہ مجھے میری مصیبت میں اجر دے اور مجھے اس سے بہتر بدل عطا فرما. اب آتے ہیں دوسرے دعا کی طرف. اللہم اغفر لی ولہ. اللہم اغفر لی ولہ واعقبنی منہ وَأَعْقِبْنِي مِنْهُ عُقْبَى حَسَنَةً وَأَعْقِبْنِي مِنْهُ عُقْبَى حَسَنَةً. ترجمہ: اے اللہ مجھے اور انہیں معاف فرما اور مجھے ان کا نعم البدل عطا فرما. امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا, شیئر بھی کیجیے گا, چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. آئندہ ویڈیو تک اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.